فرمایا اللہ والوں کا طرز عمل شیوا اور کردار یہ ہے کہ وہ کبھی کسی کی نعمت پر حسد نہیں کرتے. کبھی آپ نے غور کیا کہ حسد کی حقیقت کیا ہے؟ آپ دراصل اللہ سے ناراض ہو رہے ہیں, اللہ کے کیے کو چیلنج کر رہے ہیں, اللہ کا امر آپ کو پسند نہیں آیا. جس سے آپ حسد کر رہے ہیں اس نے آپ سے تو کچھ چھینا نہیں, تو دراصل آپ اللہ کے امر پر پریشان ہو رہے ہیں, پیچ و تاب کھا رہے ہیں, اللہ سے لڑائی مول لے رہے ہیں.